Assalamu alaikum everyone, it's me Iman Fatma. Welcome to our new brand vlog. Welcome to Iman Fatma vlog. और सुनाए जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद आप सब आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, हंसते मुस्कुराते रखे, दूसरे की खुशी से खुश होते रहे। आमीन आमीन सुमा आमीन। आफ्टर लॉन्ग टाइम आज मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। पूरा मन मैंने जिस तरह व्लॉग शूट किया और जैसे भी किया वो आप लोगों के सामने थे। नई चोट मेरे हाथ में लग चुकी है। मैंने कल स्टोरी अपलोड की थी कि मैं इसका जो है एक डिटेल वीडियोस बनाऊंगी, तो व्लॉग बनाऊंगी एंड मैं आप लोगों को वो जो है वो अपडेट दे दूँगी, क्योंकि मेरे साथ इतनी प्यारी छोटी सी फैमिली जुड़ चुकी है जिसको अपडेट देना मेरा फ़र्ज़ भी बनता है। और मुझे इंस्टाग्राम में बहुत ज़्यादा मैसेज भी आए, क्या हुआ आपको, आप ठीक हैं, कैसे गिर गई, ये वो फलाना। तो मैंने कहा यार मैं एक का रिप्लाई देने से अच्छा एक ब्लॉग बना लेती हूँ जिसमें और एक प्रॉपर जो आप लोगों को बात बता दूँ। लाज ही मैं कहाँ गायब थी, आई डोंट नो मुझे क्या हुआ। मैं बहुत ज़्यादा बीमार रहने लग गई। आप लोग मुझे देख रहे होंगे मैं कितनी ज़्यादा वीक हो चुकी हूँ कि मुझसे ना कुछ खाया जा रहा ना कुछ पिया जा रहा। आपकी लाइफ में कभी कभी ऐसा टाइम आता है जब आपको जो है वो बहुत कुछ फ़ेस करना पड़ता है। शुरू से तो मैं बहुत ज़्यादा फ़ेस कर रही थी, बट मैं वो बंदी हूँ मैं वो लड़की हूँ जो मैं छोटी छोटी बातों को बहुत ज़्यादा फ़ील करती हूँ। क्यों हमारे माशरे में ये चीज़ बहुत ज़्यादा इन हो चुकी है कि जो ख़ासतौर बेटियाँ होती हैं उनको अहमियत नहीं दी जाती, उनको वैसा ट्रीट नहीं किया जाता, उनका दर्द नहीं होता, उनको दुख नहीं होता। तो बस बहुत ज़्यादा कुछ हुआ, बट अल्हम्दुलिल्लाह हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। वो रब की ज़ात बैठी हुई है। बहुत सारे लोगों ने मेरा मजाक बनाया, बहुत सारे लोगों ने मुझ पर बातें की, बहुत सारे लोगों ने मुझ पर डिग्रेड किया, बहुत सारे लोगों ने मुझे कहा तुम ऐसी तुम वैसी, तुम ये नहीं कर सकती। तो मैंने एक जवाब ये देना चाहूँगी कि देखिए मुझे जो बनाया है ना, मुझे यार कोई भी नहीं राइट रखता कि मैं कि ना किसी को राइट देती हूँ कि मेरे अबाउट कोई बात करे या मेरे किरदार पे बात करे, क्योंकि मुझे मेरे अल्लाह ने बनाया। तो ये जो सो कॉल दुनिया है ये आपको कुछ भी नहीं देगी। ये दुनिया के लोग आपको कुछ भी नहीं देंगे। हम सारी ज़िंदगी ये सोच के करते हैं हम लोगों को खुश कर लें, लोगों के मुताबिक कर ले, लोगों से राय ले लें लोगों से, लेकिन दर हकीकत लोग आपको सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल कर रहे होते हैं। आपको लग रहा होता कि आपको अच्छा मशवरा मिल रहा होता है या आपको अच्छा वो देख रहे हैं। अगर यहाँ बैठे हुए बहुत सारे लोग में ऐसे हैं जिनके नाम मैं मेंशन नहीं करूँ, जैसे मुझे देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। वो देखते हैं कि भाई मेरी लाइफ में क्या हो रहा है। कुछ लोगों ने मुझे इतनी बुरी नज़रें लगा दी, इतनी बुरी नज़रें, कुछ लोगों की बातें सुन के मुझे इतना ज़्यादा डिप्रेस हो गया कि मैं ये सोचती थी कि वाकई ये चीज़ है, यानी कि वाकई मैंने इख्तियार दिया हुआ दूसरे लोगों को बोलने का। क्यों कोई मेरी ज़ात पे क्यों बात करे। मुझे बनाने वाली ज़ात अल्लाह की है, उसने जैसा भी मुझे बनाया अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे मैं बुरी हूँ चाहे मैं अच्छी हूँ, चाहे जैसे भी हो उस रब ने बनाया। तो मैं हाँ कि मैं लोगों की बात आके अपने दिल पे ले लूँगी या लोगों को छोटी छोटी बातों से मैं फ़ील करूँगी, तो यार फिर तो मैं कमज़ोर बन गई, फिर तो मुझे अपनी अल्लाह की ज़ात पे यकीन ही नहीं है। तो मैंने फिर कहा यार छोड़ दो सब कुछ, और मैंने उस रब के हवाले कर दिया। मैंने उस अल्लाह को कहा कि अल्लाह ये मामला जो है ना मैं तुझ पर छोड़ दूँ, तो बेशक इंसाफ करने वालों में से है और तो इंसाफ करेगा इंशाल्लाह। मुझे अपनी रब की ज़ात पे पूरा भरोसा है। तो डिप्रेशन में इतना हो गई थी कि मैं आपको कभी कभी आपका घर का माहौल भी थोड़ा बहुत ऐसा मिल जाता है, आपको कभी बाहर भी, क्योंकि हमने बाहर नहीं जाना, ये नहीं करना, वो नहीं करना, ये सब चीज़ें हो जाती, तो वो घर एक रह रहे कि इंसान थोड़ा मेंटली तौर पर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है। तो क्योंकि ना मैं बाहर आ जा जब आप ठीक ही नहीं होगे तो आप खुद कैसे जाओगे। तो बट अल्हम्दुलिल्लाह नाउ आई एम फाइन। और लोगों की बातों को मैंने यहाँ से सुन के दूसरे कान से निकालने की जो है वो एक इरादा कर लिया है, क्योंकि मेरे बारे में जितने मर्ज़ी लोग बात करें, मैंने यहाँ पे अगर लोगों को सफाइयाँ देने लग जाई तो मैं झाड़ू नहीं हूँ, मैं झाड़ू नहीं हूँ जो मैं लोगों को सफाइयाँ देती हूँ। मैं एक इंसान हूँ, मेरे सीने में भी दिल है, मुझे भी दर्द होता है, आप लोगों की बातें सुन के मुझे भी तकलीफ़ होती है। अगर मैं कुछ नहीं बोल रही, अगर मैं आप लोगों को कुछ नहीं कह रही, तो इट्स नॉट मीन्स कि आपका जो दिल करेगा आप नेक्स्ट पर्सन को बोलते हो। तो अपना जो राइट है ना
تو اپنے پاس ہی رکھے، دوسروں کو نہ، کیونکہ یہ دنیا آپ مر بھی جائیں گے نا، یہ دنیا آپ سے تب بھی خوش نہیں ہوتی. یہ چار صرف آپ کے جنازے میں آ کے صرف یہ کہتے ہیں یار فلانا اچھا تھا، فلانا ایسا تھا، فلانے کی یہ بات اچھی تھی. 4 دن کے بعد 40ویں تک آپ کا جب ہو جائے گا نا تو لوگ لڑتے ہیں کہ تو نے کروانا ہے یا میں نے کروانا ہے، تو نے کروانا ہے یہ میں نے سب دنیا میں دیکھا ہوا ہے، تو میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں. ہمارا معاشرہ اس چیز میں اتنا زیادہ نہیں ہو چکا ہے کہ لوگوں کو اپنے گھروں کے معاملے میں نہیں ہے کہ بھائی ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے، لوگوں کو دوسروں کے گھر پہ بولنے کی بہت عادت ہو گئی ہے. میں نے تو اپنا جس نے میرا مذاق اڑایا، میں یہاں پہ نام نہیں لے رہی، میرے خدا کو پتہ ہے، مذاق اڑایا، میرے پہ باتیں کی، جو کچھ بھی کیا میں نے اس چیز کا معاملہ اپنے اللہ پہ چھوڑ دیا. بے شک وہ انصاف کرنے والا وہ میرا رب ہے، اور مجھے 100% یقین اپنے اللہ کی ذات پہ کہ مجھے جو کچھ دینا ہے میرے اللہ نے دینا، اور جو وہ کرے گا بہتر ہی کرے گا، اس سے بہتر. آپ اپنی زندگی کا ایک ایک فیصلہ اس اللہ کے حوالے کر دو، آپ دیکھیے آپ کی زندگی میں کتنی بہتری ہوگی. تو آئی ڈونٹ نو میرے ساتھ کیا ہوا کیا نہیں ہوا، بہت زیادہ میں اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ اب میں ٹھیک نہیں ہو رہی، یہ ہو گیا، تھوڑے دن ٹھیک رہنا، ویسے ہو جانا، یہ ہو جانا. تو وہ چیز نے مجھے اتنا زیادہ ڈپریس کر دیا تھا کہ آئی ہیو نو ورڈ، کہ میں بیان نہیں کری تھی. میں رات کو روتی تھی کہ یار کیا ہو گیا میرے ساتھ. پھر الحمدللہ میں نے اپنی نمازی جو ہے وہ کنٹینیو ہی رکھی، جب بیمار تھی تب نہیں پڑھی، لیکن میں نے تہجد بھی شامل کر دی، اینڈ قرآن پاک کی تلاوت بھی میں نے اس میں شامل کر دی، اور بہت زیادہ دل کو سکون ملا. کیونکہ جب آپ دنیا کے پاس جاتے ہیں نا تو وہ آپ کو کوئی بھی اتنا سے مشورہ نہیں دیتے. اللہ کی ذات کے بعد آپ جب جاتے ہیں نا تو آپ یقین مانو آپ تنہا واپس نہیں آتے. آپ تنہا جاتے ہو اس ذات کے پاس، لیکن وہ ذات آپ کو تنہا نہیں چھوڑتی، اس نے ہر وقت آپ کو پکڑا، آپ کی سن رہا. تو ہمیشہ اس رب کی ذات پہ یقین رکھے، اور الحمدللہ میں بہت بیٹر ہوں. اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک مجھے ہمیشہ اچھی رکھے، کیونکہ میرے ایک وہ خواب ہیں، جو میرے ڈریمس ہیں وہ دنیا نے نہیں پورے کرنے، وہ میں نے پورے کرنے. تو مجھے ہمت بالکل بھی نہیں ہارنے میں اتنا زیادہ ہمت ہار چکی تھی کہ میں نے کہا شاید میں بلاگ اسکپ کر دوں، شاید میں لوگوں کی باتیں سن کے سائڈ کیا میں یہ چیز نہیں کر سکتی، وہ نہیں کر سکتی، ہاں لوگ صحیح کہہ رہے ہیں، مجھے ویڈیو شوٹ نہیں کرنا آتا، مجھے وہ نہیں کرنا آتا، یہ نہیں. تو میں نے ایک دن سوچا رات کو بیٹھ کے، کیا میں نے یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہے تو کیوں میں دوسروں کو رائٹس دے رہی ہوں کہ وہ میرے اور مجھے بتائے کہ میرے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. آپ کے لیے آپ صحیح ہو، آپ 100% یقین چلیے ہاں یہ میں چیز کر سکتی ہوں، اور مجھے اتنا یقین ہے کہ میں یہ چیز کروں گی انشاءاللہ. فی الحال جی الحمدللہ بیٹر ہوں. چوٹ ایسی لگی کہ یار ویکنیس تھی، آپ کی بہن کو جوش چڑھ گیا کام کرنے کا، تو بس وہ میں ایک دفعہ جو ہے موک ماری تھی سیڑھیوں میں، تو وہ مجھے اتنا برا چکر آیا، تو وہ سارا جو میرا وزن تھا وہ میں نیچے گری، تو میرے بیک میں بھی لگی، سر پہ بھی لگی میرے ادھر، اینڈ میرے جو بازو اس میں پورا بزور آیا کہ پوری پیٹ پیچھے تک ہے. تو الحمدللہ بیٹر ہے، لیکن اللہ کا شکر ذات کا کہ آہستہ آہستہ بھی بیٹر ہو جائے گا. اور آپ سب نے میرے لیے اسپیشل دعا کرنی ہے، اینڈ آپ لوگوں سے یہی ہے کہ میں ہمیشہ جب بھی کوئی ویڈیو ایسی بناتی ہوں تو میں اینڈ میں معذرت کر کے جاتی ہوں. لوگوں کو اپنے دل صاف کر لینے چاہیے. ہمارے ایسے خاندانی بہت سارے لوگ ہیں جو بیمار ہیں، لیکن وہ اتنا دل کیوں نہیں صاف کر رہے. جب ایک بندہ آپ سے معذرت کر رہا ہے، جو آپ کا پتہ کرنے آ رہا ہے، پھر بھی آپ اس کے مل نہیں رہے، یہ سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، کچھ بھی آپ کے ساتھ نہیں جانا، آپ کا غرور، تکبر، آپ کا ایگو، ایوری تھنگ سب کچھ یہاں رہ جانا ہے. تو کس بات کا گھمنڈ، کس بات کا. ہم یہاں سے اکیلے آئے نا تو ہم بھی سب اپنے امان نامہ ساتھ لے کے جائیں. زندگی موت کا کچھ نہیں پتہ. 9 ماہ اس لڑکی کی لاش اس کے فلیٹ میں پڑی رہی، اس کے گھر والوں کو نہیں پتہ، اسے نہیں پتہ کہ جو اس نے اتنا کچھ نام بنایا صرف وہ اس کی موت کے دن اس کا کام آئے گا. اس لڑکی کو صرف لڑکیوں کو نہ کہنے پہ قتل کر دیا جا رہا ہے، کسی کو گولی مار دی، کسی کو زندگی کا نہیں پتہ. ہمارے سے اتنے سامنے واقعہ تو اس کے باوجود بھی ہم جو ہے وہ اس چیز کا کرتے ہیں کہ یار نہیں فلانا ہمیں بھائی کتنا جھکے فلانا ہمیں یہ بتا دیں.
ہے اللہ سب کو ہدایت دے. اینڈ اگر میری باتوں سے کسی کا دل دکھا ہو تو معذرت، لیکن میں نے جو بات کی سچ اور حق کی کیونکہ میرا دل دکھا ہے آپ سب کی وجہ سے، آپ سب کی وجہ سے نہیں، لیکن میرے سبسکرائبرس کی وجہ سے نہیں، لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میرے بلاگ دیکھتے ہیں اور یقیناً ان کو اندازہ ہوگا کس کی وجہ سے میرا دل دکھا، کس کی وجہ سے نہیں دکھا. اور میں نے اپنا معاملہ اس رب پہ چھوڑ دیا، بے شک انصاف کرنے والا اور وہ جو انصاف کرے گا انشاءاللہ. اللہ جی نیچے چلتے ہیں، بہت فین کر کے بند کر کے بیٹھی ہوئی ہوں میں، مجھے پسینہ آ رہا ہے. تو ابھی میرے نانا شہزادہ بھی آ رہا ہے اسے ملتے. ابھی فی الحال جو میں نیچے جاتی ہوں اینڈ کچھ کھاتی ہوں. آج جلدی اٹھ کے بلاگ شوٹ کر دیں انشاءاللہ. یہ بلاگ جو ہے آپ کو آج تک یا کل تک مل جائے گا. پوری کوشش ہوتی ہے اپنی ایمان فاطمہ کی وہ آپ سے ڈیلی اپڈیٹ اپنی شیئر کرے، ڈیلی روٹین شیئر کرے، بٹ یار ہمت نہیں ہوتی. تم لوگ بھی تھوڑا مجھے دے دیا کرو حوصلہ تھا کہ ہمت ہے. ارے جی اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا اور اپنی بہن کے لیے ڈھیر ساری دعا کیجیے گا. اللہ حافظ.